अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं आगे नागिन में क्या हुआ। इसकी हरकत से शकुंतला को अंदाजा हो रहा था कि वो साकत नहीं हुई। शकुंतला हैरान होकर मंत्र दोबारा पढ़ने लगी। दोबारा फूंका लेकिन फिर भी कुछ असर ना हुआ तो शकुंतला के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो सोचने लगी, अभी तो मैं उड़ती हुई गई थी और गायब उड़ती हुई वापस भी आई हूँ। वो सब भी तो मंत्रों का ही कमाल था, लेकिन ये पत्थर क्यों नहीं बन रही। ओह, किसके होंठ कुछ याद आने के अंदाज में सुकड़ गए कि अफ्रीका के जजीरे में जब दिलावर के साथ आखिरी मार्का हुआ था तो वहां भी यही सूरत हाल थी कि अपने फायदे का हर मंत्र तो काम कर रहा था, मगर दूसरे किसी को नुकसान पहुंचाने के तमाम मंत्र मुअत्तल हो गए थे। शकुंतला जान गई कि जमाने की तब्दीली से ये हुआ है। हैरिस ने सोचा, तसल्ली बख्श सूरत हाल तो ये है कि अपने फायदे का जादू तो काम कर है, वगरना सब कुछ खत्म हो जाता तो क्या कर लेती। उल्टा इस जमाने में काम औरत की हैसियत से जिंदा रहने पर मजबूर हो जाती। ये ख्याल आते ही उसे जुजरी सी आ गई और फिर इसने सर झटक कर, जो होना था वो तो हो चुका। अगर इस जमाने का सफर ना करती तो सामरी के इशारों पर नाच रही होती, जो आज से बदतरीन सूरत हाल थी। फिर तो सारी जिंदगी गुलामी के तकाजे पूरे करते करते गुजर जाती, जो कि इंतहाई खौफनाक बात थी। बहरहाल अब सूरत हाल कुछ तब्दील हो चुकी थी, लिहाजा अब नई बिसात बिछानी पड़ेगी। इस ख्याल के आते शकुंतला ने आर्जी पसपाई में ही बेहतरी समझी और मसलहत के तहत इस मुलाजमा को कुछ न कहा और चुपचाप एक तरफ खड़ी हो गई। वो मुलाजमा का चेहरा तसल्ली से देखना चाहती थी, उसे इंतजार न करना पड़ा। अचानक ही नौकरानी ने फटाफट खिड़की छोड़ दी और खूबसूरत कमरे के दरवाजे से जरा हटकर खड़ी हो गई और फिर जैसे इसने कुछ सोचा और फिर वहां से चल दी। शकुंतला भी इसके ताकुब में थी। मुंह अंधेरे का वक्त था, घर पर सन्नाटा तारी था। मुलाजमा सर्वर क्वार्टर की तरफ चली गई तो शकुंतला भी गायब हालत में इसके पीछे चलती चलती इसके साथ ही कमरे में दाखिल हो गई और इसका चेहरा अच्छी तरह देखा, उसे पहचान कर वापस खूबसूरत के कमरे की तरफ चल दी। शकुंतला ने देखा कि खूबसूरत सुकून से अपनी मसैरी पर मैवे इस्तराहत है। आहट पाकर खूबसूरत ने पट से आंखें खोल दी। शकुंतला को सामने पाया तो मुस्कुरा दी। आओ शकुंतला, उठकर बैठ गई। कहाँ रह गई थी तुम? मैं तो अभी तक सोच रही हूँ कि मेरी हमशक्ल तुम्हें कैसे जानती थी और तुमको देखकर एकदम खौफजदा होकर क्यों भाग गई। लेकिन मैं तो कुछ और ही खबर लेकर आई हूँ बन्नो, शकुंतला मसैरी पर बैठते हुए बोली। क्या? खूबसूरत ने पूछा। हमारे जाने और आने का मंजर और तुम्हें खून से लथड़े चेहरे के साथ तुम्हारे घर की एक फर्द ने तुम्हें देख लिया है। कौन? खूबसूरत की आंखों में तशवीश लहरा गई। तुम्हारी मुलाजमा। कौन सी मुलाजमा? ये तो मुझे पता नहीं, अलबत्ता मैंने सर्वेंट क्वार्टर तक इसका पीछा किया और गौर से उसे पहचान कर आई हूँ। ओह, खूबसूरत के लहजे में तशवीश थी। ये तो अच्छा नहीं हुआ। अब क्या करें? करना क्या है, मुलाजमा को रास्ते से हटा देते हैं, मिलकर इसका खून पी लेती हैं। नहीं, बात खुल जाएगी। लाश कहाँ छुपाएंगे? अभी नहीं होना, इसलिए मामूली बात पर घबरा गई हो। शकुंतला खुलकर हंसी। मेरी जान, हमसे पूछो, हमने कभी सोचा ही नहीं कि लाश का क्या बनेगा। या बात खुल जाएगी, बस खून पीना है, ये कोई सोचने वाली बात थोड़ा ही है। तुम्हारी बात हो रहा है शकुंतला, हम इस जगह के रिहायशी हैं, पापा की माशरे में इज्जत है और वो हमारे घर की मुलाजमा है। केस दर्ज हो जाता है, तफ्तीश शुरू हो जाएगी। खूबसूरत फिक्रमंदी से कह रही थी। अच्छा, तो फिर तुम ऐसा करो कि तुम यहीं ठहरो, मैं आती हूँ, कि इतफाकी हादसा करार पाए। कैसे? खूबसूरत ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो शकुंतला उसे कुछ बताने लगी तो खूबसूरत मुस्कुरा दी। अब शकुंतला का रुख मुलाजमा के क्वार्टर की तरफ था। शकुंतला गायब हालत में थी। दरवाजा खुला था। शकुंतला ने आहिस्ता आहिस्ता दरवाजा खोलना शुरू किया। मुलाजमा सामने बिस्तर पर चित लेटी छत की कड़ियां गिन रही थी। दरवाजा मुंह अंधेरे के सन्नाटे में चचराहट के साथ खुलने लगा तो मुलाजमा, जो 35-40 साल फरबासी औरत थी, की नजरें दरवाजे पर मरकूज हो गई। कौन? उसने पूछा। लेकिन शकुंतला कुछ न बोली और इसी तरह पुरस्कार अंदाज में दरवाजा खोलती रही। दरवाजे के दोनों पट खोलने के बाद शकुंतला ने फिर कटाक से बाहर की तरफ से बंद कर ली और फिर आहिस्ता आहिस्ता दरवाजा खोलने लगी तो मुलाजमा औरत उठकर बैठ गई और होले होले कपकपी के साथ फिर पूछने लगी, कौन है? अब शकुंतला ने पूरी कुव्वत से धड़ाम से दरवाजा खोल दिया और फिर अंदर घुसकर इसी तेजी से बंद कर लिया। मुलाजमा की चीख निकल गई तो बुरी तरह डर गई थी। परेशानी इसके चेहरे से होइदा थी। शकुंतला को इसका सारा जिस्म कांपता दिखाई दे रहा था। अब शकुंतला ने हाथ बढ़ाकर दरवाजे की चटखनी चढ़ा दी। खुद ब खुद चढ़ी चटखनी देखकर औरत मजीद घबरा गई तो शकुंतला बोली, जो कुछ देखा है उसे अगर जुबान पर लाई तो तुम्हारे दोनों बाजू और दोनों टांगे तोड़कर तेरी आंखें निकाल कर तुझे अंधा कर देंगे। आलमे गैम से जनाना आवाज सुनकर मुलाजमा के औसान ही खता हो गए और वह बिस्तर पर ही गिर गई और बेहोश हो गई। तो शकुंतला मुस्कुराती हुई कमरे से निकलकर खूबसूरत के पास पहुंचकर उसे सारी राम कहानी सुनाई। पहले तो खूबसूरत मुस्कुरा दी, फिर फिक्र अंगेज स्टाइल से बोली, अगर होश में आने के बाद इसने दूसरों को सब कुछ सच सच बता दिया तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, लोग इसे पागल समझेंगे। अब अगर ये खुद ब खुद अब अगर ये खुद ब खुद होश में आ जाती है तो ठीक, वरना सुबह किसी दूसरे मुलाजिम को कहकर उसे बुलवाना। अगर वो बेहोशी होगी तो जाहिर है तुम्हारा मुलाजिम घबराया हुआ आएगा और तुम्हें बताएगा कि वो बेहोश है। तुम पापा को कहना कब इसे किसी अच्छे हकीम को दिखाने ले जाएंगे। जहाँ जाहिर है वो होश में आकर उल्टी सीधी हरकतें करेगी तो हकीम साहब बताएंगे कि ये रात को डर गई थी,
فکر کی کوئی بات نہیں، تو اگلی رات میں ایسے پھر ڈراؤں گی جس سے وہ شور مچائے گی، اسی طرح مشہور ہو جائے گا کہ یہ رات کو اکثر ڈر جاتی ہے۔ بڑی بات ہے، خوبصورت نے آفرین کہنے کے انداز میں شکنتلا کو تھپکی دی۔ تم تو بڑی عقل مند ہو، آہر سینکڑوں سالہ تجربہ رکھتی ہوں۔ ہاں مگر جانی ایک بات بھول رہی ہو، موجودہ دور میں فوری طور پر حکیموں کے پاس نہیں جاتے، بڑے بڑے ہاسپٹل میں موجود ڈاکٹرز کو دکھایا جاتا ہے۔ خوبصورت نے شرارتی انداز میں کہا تو شکنتلا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ہاں یہ تو ہے، مگر میری صدیوں پرانی عادتیں آہستہ آہستہ ہی بدلیں گی نا۔ اچھا ایسا کرو، اب کچھ دیر آرام کرتے ہیں، پھر پاپا کو کہو کہ مجھے وہاں چھوڑیں جہاں میں ان کو کہوں، شام کو پھر آ جاؤں گی۔ بات صبح سویرے شکنتلا کرنل بدر الحسن کی گاڑی میں حکم داد کے گاؤں پہنچ گئی۔ اسے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، پہلی بار گاڑی میں بیٹھی تھی اور حیران تھی کہ بغیر جادو کے اتنی تیز رفتار سواری اور وہ عام عوام کے پاس وہ انسانی دماغ پر اش اش کرنے لگی۔ راستہ اس نے ازبر کیا ہوا تھا۔ کرنل صاحب نے بہترا کہا کہ گھر چھوڑ دیتا ہوں، مگر شکنتلا نے انہیں پکی سڑک سے ہی رخصت کر دیا اور خود ادھر ادھر دیکھ کر فوری طور پر غائب ہو گئی۔ اب اس کا رخ حکم داد کے گھر کی طرف ہو گیا۔ پردے سے اندر جھانکا تو صحن میں سکینہ چائے بنا رہی تھی اور کچھ سوچ رہی تھی اور بار بار پلو سے آنکھیں صاف کر رہی تھی، اور حکم داد ایک کونے میں کلہاڑی سے لکڑیاں چیر رہا تھا۔ شکنتلا سکینہ کو نظر انداز کرتی ہوئی حکم داد کی طرف بڑھ گئی، جو اب کلہاڑی زمین پر ٹیک کر پسینہ صاف کر رہا تھا۔ شکنتلا نے ہاتھ بڑھا کر حکم داد کے دونوں گالوں کی چٹکیاں بھر لیں اور چٹکیوں میں دونوں گال مسلنے لگی۔ پہلے تو حکم داد گڑبڑا گیا، مگر جیسے ہی اسے سمجھ آئی اس نے دونوں ہاتھ بڑھا کر شکنتلا کے ہاتھوں کو پکڑ لیا، لیکن دونوں نے آواز بالکل نہ نکالی تاکہ سکینہ باخبر نہ ہو سکے، اور پھر جلدی سے شکنتلا ایک طرف ہوگی۔ اتنے میں سکینہ نے چائے، پراٹھے، اچار اور گھی سے مزین ناشتہ تیار کر کے صحن میں پڑی چارپائی پر رکھ دیا اور آواز دی، داد ناشتہ کر لو۔ تو حکم داد کلہاڑی پھینک کر ہاتھ دھونے کے بعد چارپائی پر جا بیٹھا۔ ناشتہ درمیان میں تھا۔ سارانی کی طرف داد اور پائنٹی پر سکینہ بیٹھی ناشتہ کرنے لگی۔ شکنتلا پاس ہی زمین پر بیٹھ گئی کہ دیکھو سکینہ کیا بات کرتی ہے۔ داد، سکینہ ہولے سے بولی۔ تو حکم داد نے صرف اسے دیکھا، مجھ سے کچھ نہ بولا۔ کیا میں اتنی بری ہو گئی ہوں کہ اب تم مجھ سے بات بھی نہیں کرنا چاہتے؟ تمہارے حق مہر اور 10 تولے سونے کا بندوبست کل شام تک ہو جائے گا، پھر تم اپنا سارا سامان لے کر اپنے گھر چلی جانا، طلاق وہیں بھجوا دوں گا۔ راجو نے ٹھہرے ٹھہرے لہجے میں کہا تو سکینہ کے ہاتھ سے چائے کی پیالی گر پڑی اور وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اپنے خاوند کو دیکھنے لگی۔ روٹی کا نوالا اس کے منہ میں تھا جسے چبانا وہ بھول گئی، اور نوالا آدھا اس کے منہ میں اور آدھا باہر گرنے لگا۔ کھلی کھلی ساکت آنکھیں اچانک ہی ساون بھادو کی طرح برسنے لگی اور پھر ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ حکم داد نے ایک نظر سکینہ کو دیکھا اور پھر چائے کی پیالی زور سے زمین پر پٹک کر اٹھ کھڑا ہوا اور قہر آلود نظروں سے سکینہ کو گھور کر بولا، کوئی اثر نہیں ہوگا مجھ پر تیرے ان ٹسوؤں کا، میں شادی کروں گا اور ضرور کروں گا۔ حکم داد، سکینہ نے اچانک اپنا سر خاوند کے قدموں میں رکھ دیا، مت چھوڑو مجھے، میں یتیم کہاں جاؤں گی؟ میری طرف سے ماں کے گھر جا یا مر جا، مگر یہاں سے چلی جا۔ اب تجھے اپنے گھر میں دیکھنا نہیں چاہتا، اور جب دیکھتا ہوں تو میرا خون کھولنے لگتا ہے۔ یہ کہہ کر حکم داد اٹھ کر گھر سے تیز تیز باہر نکل گیا اور سکینہ بڑی بڑی ہچکیاں لیتی کمرے کی طرف چل دی، اور شکنتلا جہاں بیٹھی تھی وہیں بیٹھی رہ گئی۔ سکینہ کو یوں بلبلاتے دیکھ کر آج پہلی بار اسے اپنا قد بہت چھوٹا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اپنے آپ کو کوسنے لگی کہ میں کتنی خود غرض ہوں۔ اس نے تو آج سینکڑوں برس کی زندگی میں پہلی بار کسی عورت کے دکھ کو اتنے قریب سے دیکھا تھا۔ حکم داد کے منہ سے طلاق کا لفظ سن کر جو حالت سکینہ کی آنن فانن ہو گئی تھی، شکنتلا کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اسے آج پتہ چلا تھا کہ خاوند اور بیوی کا رشتہ کیا ہوتا ہے، اور عام عورت خاوند کو کتنا اہم سمجھتی ہے۔ اس نے تو عورت ہو کر بھی کبھی عورت کے دکھ کو سمجھنے کی کوشش نہ کی تھی۔ دل ایک دم بھر گیا اور وہ بے اختیار احساس جرم سے اٹھ کھڑی ہوئی اور ادھر چل دی جدھر سکینہ گئی تھی۔ آہٹ پا کر سکینہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تو ہکا بکا اور حیران رہ گئی۔ شکنتلا نے دیکھا کہ اس کا چہرہ کرب کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ کون ہیں آپ؟ سکینہ رونا بھول کر سیدھی ہو گئی تو شکنتلا پھیکی سی مسکراہٹ سے بولی، وہی جسے حکم داد دوسری شادی رچانے پر تلا ہوا ہے۔ شکنتلا کی بات سن کر سکینہ کے چہرے پر کئی رنگ بدلے، مایوسی، کم مائکی اور احساس سے پہلے اس کا چہرہ زرد ہوا۔ شکنتلا کا قیمتی لباس اور چہرے کی چمک پھر اسے احساس کمتری میں مبتلا کر گئی، اور بلاخر ہونے والی سوکن کا تصور ذہن میں آتے ہی اس کے اندر کی روایتی منتقم مزاج عورت جاگ اٹھی اور وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور قدم قدم چل کر شکنتلا کے پاس آ گئی، اور پھر بڑھائی ہوئی آواز میں سے مخاطب ہوئی، اچھا تو وہ تم ہو خوبصورت دلکش جوانی جسے پا کر حکم داد مجھے طلاق دینے پر تل گیا ہے؟ میں تجھ سے کچھ کہنے آئی ہوں۔ شکنتلا نے کہنا چاہا لیکن سکینہ پھٹ پڑی۔ ہاں یہی کہنے آئی ہوں نا کہ جتنی جلدی ہو سکے تمہارے لیے یہ گھر خالی کر دوں۔ خرافہ، حرامزادی، بازاری عورت، کتنی ظالم ہوتی ہو تم بازاری عورتیں۔ سکینہ رونے لگی۔ ذرا کسی مرد کو کھاتا پیتا دیکھتی ہو تو فوراً اداؤں کا جال پھینک کر گھروں کے گھر تباہ کر دیتی ہو۔ کیا ملتا ہے تمہیں گھریلو عورتوں کی زندگی میں زہر گھول کر؟ میری بات سنو سکینہ،
शकुंतला मजबूत लेकिन नरम लहजे में बोली, अब तो सिर्फ तलाक के लफ्ज सुनने को रह गए, इसके बाद सुनाना इसको जो गाने तुम्हें घर वालों ने तबले और घुंघरूओं की थाप पर सिखाए हैं। शिद्दत गम से सकीना का चेहरा स्याह पड़ने लगा। मैं नाचने वाली नहीं हूँ। शकुंतला का पारा भी चढ़ने लगा। नाचने वाली ना होती तो औरत होकर औरत का घर बर्बाद करने का ना सोचती। शरीफ घर की अगर होती तो तुम्हें पता होता कि तलाक औरत के माथे पर दाग होती है। इसे लोग बुरा समझते हैं। इसे इन लोगों की लाइन से बाहर निकाल दिया जाता है जो मायों बैठी दुल्हन के सर पर तेल लगाती हैं। क्या मिल जाएगा जालिम तुझे किसी मासूम घरेलू औरत का सुकून बर्बाद करके। ये कहते हुए सकीना धाड़े मार मार कर रोने लगी। सुनो सकीना, शकुंतला इसका दर्द समझते हुए हैरत अंगेज सुकून से बोली, अगर नाचने वालियों के पास खामन सुकून लेने ही जाते हैं तो सिर्फ इसलिए। पहले तुम घरों को जहन्नम बनाती हो। अगर सुकून मर्द को घर की दहलीज के अंदर मिले तो वो रातों को बाहर क्यों रहे। कभी सोचा है तुम जैसी औरतों ने कि हामन तुम्हें मैके भेजकर खुश क्यों होते हैं। तुम्हारे कोसने सुन सुन कर भी चुप क्यों साध लेते हैं। सब कुछ होते हुए भी तुम नाशुक्री कर करके तानों से हामद के दिल छलनी करके घरों में इनके लिए सुकून नायाब करती हो। याद रखो, अगर तुम हामदों को देवता बनाकर पूजो तो देवियां कहलाओ, लेकिन तुम गुलाम बनाकर रखने की कोशिश में ये भी भूल जाती हो कि गुलाम की बीवी कनीज ही कहलाएगी। लेकिन जब हामद सुकून की तलाश में दूसरी औरत की आगोश में पनाह लेता है तो फिर तुम्हें एहसास होता है कि वो तो तुम्हारा सरताज है। शकुंतला की तकरीर सुनकर सकीना ने हाथ जोड़ दिए और आंसुओं से लबरेज चेहरे के साथ सिसकती हुई बोली, मेरे सर का ताज मुझे वापस कर दो, या मुझे भी अपने साथ इस घर में रहने दो। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी खिदमत करूंगी, लेकिन सुहागन तो कहलाऊंगी। तुम्हारा खामन तुम्हें मुबारक हो सकीना, तुम्हें मेरी खिदमत करने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं तो नगर नगर की मुसाफिर हूँ, आज यहाँ तो कल वहाँ। ये कहते हुए शकुंतला ने साड़ी के पल्लू से सकीना के आंसू पूछे और उसे गले लगा लिया। शकुंतला, हुक्मदाद की आवाज़ आई। शकुंतला एकदम पलटी तो हुक्मदाद खड़ा दोनों को हैरानी से देख रहा था। ये तुम क्या कर रही हो। मैंने इसको छोड़ने का और तुम्हें अपनाने का फैसला भी कर लिया और बंदोबस्त भी। नहीं हुक्मदाद, अब तुम इसको नहीं छोड़ोगे, बल्कि कभी नहीं छोड़ोगे, वरना मैं तुम्हारी जिंदगी अजीरन कर दूंगी। मेरी बात तो सुनो शकुंतला। शकुंतला के फैसले अटल होते हैं हुक्मदाद। फैसलों की इस दीवार से टकराएगा तो पाश पाश हो जाएगा। मत भूल शकुंतला कि मैं तेरे फैसलों का नहीं, बल्कि तू मेरे चिले की वजह से मेरी गुलाम है। मेरा हुक्म न मानेगी तो भस्म हो जाएगी। हुक्मदाद ने उसे याद दिलाया। ओ, शकुंतला होठ सुकेड़ कर तंजिया मुस्कुराई। तो जनाब शकुंतला को भस्म भी कर सकते हैं। जात की छिपकली और शतीरों को जप्पे। फिर वो लेजा बदलकर कड़कदार आवाज में बोली, याद रखो हुक्मदाद, मैं खुशकिस्मती का वो हुमा हूँ जो इत्तफाक से तेरे सर पर आ बैठी थी। अगर धन दौलत में खेलना चाहते हो तो सकीना को सारी जिंदगी खुश रखने का वादा करो और माफी मांगो सकीना से। शकुंतला ने हुक्म दिया तो सकीना दौड़कर हुक्मदाद के गले लग गई और खुशी से रोते हुए बोली, ये क्यों माफी मांगे, मैं माफी मांगूंगी इनसे और सारी जिंदगी इन्हें खुश रखूंगी। सकीना जारों की तार रोने लगी तो हुक्मदाद खामोश हो गया और आहिस्ता आहिस्ता उसके बाजू ने सकीना को थाम लिया। शकुंतला भी हंस पड़ी और चारपाई पर बैठ गई। कमरे की छत पर लगे नफीस और कीमती फानूस के ऐन नीचे गोल मेज के गिर्द इस वक्त 5 अफराद बैठे हुए थे। ये अहम मीटिंग थी। इनमें एक बूढ़ा बाबा, एक सुमन, एक फरजाना और एक पिंकी थी, और पांचवां एक इंतहाई खतरनाक सूरत शरेरे बदन का नौजवान था जिसने जीन्स की पैंट और फूलों वाली शर्ट जेब कर रखी थी। पांचों के चेहरे इंतहाई संजीदा थे। साफ जाहिर हो रहा था कि कोई इंतहाई अहम मामला दरपेश है। आखिरकार सुमन ने जुबान खोली, क्या तुम्हें यकीन है बाबा कि जिस लड़की की आप बात कर रहे हैं ये वही है जिसके बारे में नायाब जादुई किताब में जिक्र मौजूद है। इल्म तो यही बताता है, 75 साला खातूत ने पोपली जुबान में कहा। बाकी जब तक मेरी इससे मुलाकात ना हो यकीन से कहा नहीं जा सकता। शिमाला क्या कहती है। पिंकी ने पहली बार जुबान खोली। मेरे इल्म ने तो इशारों कनाइयों में बताया था, जबकि शिमाला का कहना है कि इससे इसका सामना हुआ है। हैरत है। फरजाना ने तराशीदा बाल छटके। डिजिटल टेक्नोलॉजी की 21st सेंचुरी में ऐसी लायानी बातें। इसके लहजे में 100% बेयकीनी थी। मेरे बारे में क्या ख्याल है। बूढ़े हाथूत ने फरजाना के हाथ पर हाथ रखकर तंजी अंदाज में सवाल किया। क्या मैं बैठे बैठे गायब नहीं हो सकता। क्या नजरबंदी के जरिए लोगों की आंखों के सामने से चीजें गायब नहीं कर सकता। ये तो इल्म है हाथूत। फरजाना झुंझला गई। क्या इल्म की कोई हद होती है। हाथूत दलीलों पर उतर आया। लेकिन ऐसी बोंगी भी तो ना छोड़ो कि वो सैकड़ों साल से जिंदा है। इस बहस का कोई फायदा नहीं। पिंकी ने मुदाखलत की। हमें सिर्फ ये बतलाया जाए कि इसको छेड़े बगैर हमारा काम नहीं चल सकता। शायद नहीं, हाथूत बोला, इसलिए कि खूबसूरत हुतू बच्ची है। इसका इस तरह आलमी दुनिया में रहने का मतलब है कि खतरा ही खतरा। वो किसी वक्त अपनी किसी नादानी से प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की नज़रों का मैवर बन सकती है, जिसे दुनिया के तमाम ममालिक और सीक्रेट एजेंसियां हुतू कबीले का रुख कर लेंगे, जो हमारी तंजीम का हेडक्वार्टर है। फिर हमारे लिए ज़मीन तंग हो जाएगी। अब तक तो हमने वहाँ पूरे मुल्क में
اسے آدم خور اور وحشی قبیلہ مشہور کر رکھا ہے۔ اب دنیا کو کیا پتا کہ وہاں صرف وحشی آدم خور قبیلہ ہی نہیں بلکہ وہاں زیر زمین آتشی گروپ کا ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ اتنی بڑی تنظیم کا وہاں ہیڈ کوارٹر ہے تو کرنل بدر الحسن وہاں سے بچ کر بلکہ اس نے وہاں کی ایک خوطو بچی کو بھی اٹھا لیا، یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ سمن بولی۔ تو پہلی بار افریقی کالے نے گفتگو میں حصہ لیا۔ وہ کہنے لگا کہ تنظیمی ارکان عام طور پر زیر زمین رہتے ہیں کیونکہ سیٹلائٹ دور ہے، پھر سیاحوں کو پکڑ کر آگ پر بھون کر کھا جانا وہاں کی معمول کی باتیں ہیں، ان پر زیر زمین والے عام طور پر توجہ نہیں دیتے۔ یہ تو اتفاق ہی کی بات ہے کہ کرنل بدر الحسن پائلٹ کے ساتھ نہ صرف وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا بلکہ عین آخری لمحات میں خوطو بچی کو بھی اغوا کر کے لے گیا اور اسے چند ہی دنوں کے اندر اندر یہاں بھی لے آیا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پنکی نے پوچھا، کہ کیا کرنل بدر الحسن کو قتل کر کے خوبصورت کو یہاں سے لے جایا نہیں جا سکتا تھا؟ یہ سوال البتہ دل کو لگتا ہے، ہاتھوت بولا، لیکن ہیڈ کوارٹر سے ہمیں اس وقت سے آج تک کبھی کوئی ایسی ہدایات یا احکامات موصول نہیں ہوئے اور ہم ٹھہرے حکم کے غلام، جو کہا جائے جہاں تک کہا جائے وہی کرنا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ ہاں، میں نے اپنے طور پر کیافہ لگایا ہے کہ یہ بات اس لیے نہیں ہوئی کہ بدر الحسن جب بچی افریقہ سے لے کر یہاں پہنچا تو اس کے سفر کی سٹوری اور نیوز اخبارات میں آ گئے تھے۔ اب سب کو پتہ چل چکا تھا کہ کرنل افریقہ سے بچی لایا ہے اور پھر کرنل ایک اہم رینک ہے۔ اس کے قتل سے تفتیش کی کڑیاں خوطو قبیلے تک ملائی جاتی تو بات پھر وہیں آ جاتی کہ خوطو قبیلہ ہائی لائٹ ہو جاتا، جو ہیڈ کوارٹر والے کسی طور نہیں چاہتے تھے۔ پھر یہ کوئی بہت زیادہ مسئلہ بھی نہیں تھا کہ اس کے لیے قتل و غارت گیری کی جاتی، مسئلہ تو صرف خوبصورت کو لے جانا ہے۔ اس کے لیے مجھے کہا گیا اور میں نے شمالہ کی ڈیوٹی لگا دی۔ وہ اس کی ہمشکل بن کر جاتی اور اسے آہستہ آہستہ مکمل آدم خور بنا رہی تھی۔ یوں غیر محسوس طریقے سے وہ خوبصورت کے نزدیک ہو رہی تھی تاکہ کسی وقت اچانک اسے اغوا کر لے۔ پھر اسے افریقہ لے جانا اتنا مشکل نہ ہوتا کہ درمیان میں اچانک ہی شکنتلا ٹپک پڑے۔ کل میں نے اپنے معمول کے دورے پر ایک گاؤں میں ڈیرے لگائے تھے۔ ایک لڑکی سکینہ آئی، اس نے بتایا کہ اس کا خاوند دوسری شادی کر رہا ہے اپنی خالہ زاد سے۔ میں نے جب حساب لگایا تو مجھ پر یہ حیرت انگیز انکشاف ہوا کہ سکینہ کا خاوند اپنی خالہ زاد سے نہیں بلکہ ایک ایسی لڑکی سے شادی کر رہا ہے جو صدیوں سے زندہ ہے۔ اور تمہیں پتہ ہے کہ میرا حساب غلط نہیں ہو سکتا۔ اگلے دن یعنی آج صبح میری ملاقات جب شمالہ سے ہوئی تو اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ میرے استفسار پر کہنے لگی کہ اس کی ملاقات ایک پرانی دشمن سے ہوئی ہے۔ پھر میں نے بھی اسے اپنی بات بتائی تو شمالہ نے تصدیق کر دی کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اس کی دشمن ہے۔ امپاسبل، ناقابل یقین، حیرت انگیز، پنکی کے منہ سے نکلا۔ یوں محسوس ہو رہا ہے کہ ہم کسی جادو نگری میں آ گئے ہیں۔ شمالہ دیوی، بابا تاؤت اور اب مس شکنتلا، کیا ٹرائیکا بنی ہے؟ پنکی کھل کر ہنسی۔ بات تو ٹھیک ہے، فرزانہ نے شرارت سے پلکیں چپکائی، مگر صدیوں سے زندہ ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ مس شکنتلا یعنی انٹچ؟ تم بھی تو اپنے آپ کو مس ہی کہلواتی ہو۔ پنکی نے بھی ترکی بات ترکی جواب معنی خیز انداز میں دیا تو سب کھلکھلا کر ہنس پڑے سوائے ہاتھوت کے۔ اب اگلا لائے عمل کیا ہوگا؟ شریرے بدن والے افریقی نے اردو میں پوچھا۔ اب اصل موضوع یہی ہے کہ جس کے لیے ہم نے 5 بڑے اکٹھے کیے ہیں۔ یہ سمن تھی، ہم اپنے اپنے پوائنٹ کے انچارج ہیں۔ ابھی سمن کی بات جاری تھی کہ فون کی تیز جنگی سائرن نما رک رک کر آنے والی آواز سے کمرہ گونج اٹھا جسے سن کر سب چونک پڑے۔ سمن تیز سے اٹھی، اضطراری طور پر اس کی زبان سے نکلا، ہاٹ لائن باز کی کال ہے، اور دیوار کے ساتھ لگی ایک بڑی مشین کے مختلف بٹن چھیڑنے لگی تو اچانک ہی کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا جبکہ دیوار پر سینما اسکوپ انداز میں اسکرین روشن ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی پانچوں اٹھ کے اسکرین سے کچھ دور ایک قطار میں کھڑے ہو گئے تو نیلے رنگ کی لیزر لائٹ نے پانچوں کے گرد حالہ بنا لیا۔ اسی لمحے پوری اسکرین پر 2 آنکھیں ابھر آئیں جو انگاروں کی طرح سرخ تھیں اور پھر ایک بھاری بھرکم آواز گونجی، ہیلو ایوری بڈی، ہاؤ آر یو؟ فائن سر، صاحب نے کورس کے انداز میں کہا۔ ویل، ہمیں اپنے مقاصد کے لیے اب خوبصورت کے ساتھ شکنتلا کو بھی انڈیا لے جانا پڑے گا۔ پنکی، تم ٹریننگ سینٹر کے کسی خوبصورت نوجوان کو سلیکٹ کرو جو تمہارے ساتھ مل کر شکنتلا کو قابو کرے۔ ہاتھوت تمہارے ساتھ ساتھ ہوگا، شمالہ بھی مدد کرے گی۔ شکنتلا ایک پراسرار اور بے پناہ غیر مرئی طاقتیں رکھنے والی شخصیت ہے۔ یہ بزور بازو نہ ہی آتشی ہتھیاروں سے قابو آئے گی بلکہ اس کے لیے کڑی اور خوبصورت مرد کی ضرورت ہوگی جس کا انتخاب پنکی کرے گی۔ اسے صرف چکنا، صحت مند اور خوبصورت نوجوان ہی قابو کر سکتا ہے۔ باقی تفصیلات تمہیں ہاتھوت نے بتا دی ہوں گی یا بتا دے گا۔ گڈ بائے۔ اس کے ساتھ ہی اسکرین تاریک اور کمرہ روشن ہو گیا اور سب اپنی اپنی جگہوں پر آ کر بیٹھ گئے۔ یعنی ہم تو فارغ، سمن ساڑی سنبھالتے ہوئے بولی، کیونکہ ایک قرہ فال پنکی کا نام نکلا ہے، اب پنکی جانے اس کا کام۔ لڑکا کون ہوگا ساتھ؟ فرزانہ نے پوچھا۔ راجو، پنکی پٹ سے بولی۔ راجو کیوں؟ اس نے تو تیسری پوزیشن لی ہے۔ بالکل صحیح، لیکن اول دوم آنے والے لڑکے ہینڈسم نہیں ہیں جبکہ اس مشن کے لیے صحت مند خوبصورت نوجوان چاہیے۔ ہوں، فرزانہ مسکرائی تاکہ شکنتلا کو خون تو ٹھیک ٹھاک ملے۔ سامنے صوفے پر پنکی بیٹھی سگریٹ پی رہی تھی جبکہ راجو کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ پنکی یوں اچانک فرزانہ کے کمرے میں مل جائے گی۔ راجو کو دیکھتے ہی پنکی نے ہاتھ بڑھایا
راجو کو دیکھتے ہی پنکی نے ہاتھ بڑھایا تو راجو نے غیر یقینی کیفیت سے اپنا ہاتھ بھی آگے کر دیا۔ پنکی نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا اور اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ راجو، پنکی نے اس کے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کر کہا، اب سے ٹھیک 6 گھنٹے کے بعد تمہاری ڈیوٹی شروع ہو جائے گی، میں بھی تمہارے ساتھ رہوں گی۔ میں سمجھا نہیں۔ راجو حیران تھا۔ اس کے لیے تو دوہری حیرانی کا موقع تھا، ایک تو پنکی کی موجودگی، دوسرا ڈیوٹی کی شروعات۔ وہ تو ذہنی طور پر چند دن بیڈ ریسٹ کے موڈ میں تھا۔ میں سمجھاتی ہوں، پنکی نے گفتگو جاری رکھی۔ سفید ایف ایکس تیزی سے سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ راجو گاڑی چلا رہا تھا جبکہ پنکی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی موبائل فون کانوں سے لگائے کسی سے بات کر رہی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، تم لوکیشن بتاؤ، ہم اس وقت شیرازی روڈ سے نکل کر اسکیم 6 کی لنک مشن کی روڈ پر آ رہے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں پھر وہاں پہنچ کر تم سے رابطہ کرتی ہوں، تم اسے نظر میں رکھو۔ یہ کہتے ہی رابطہ ڈسکنیکٹ کرتے ہوئے پنکی نے فون ہک سے لٹکا دیا اور دائیں ہاتھ سے بالوں کو کانوں کے پیچھے کرتے ہوئے بولی، آگے سے 2 چوک چھوڑ کر تیسرے چوک سے دائیں ہاتھ مڑ جاؤ اور روڈ پر پہنچ کر 25 کلومیٹر تک گاڑی جانے دو۔ یہ سنتے ہی راجو نے ایکسیلیٹر پر پاؤں بڑھا دیا اور گاڑی فراٹے بھرنے لگی۔ تقریباً 20 منٹ بعد وہ مطلوبہ جگہ پر پہنچ گئے۔ وہاں پہنچ کر پنکی پھر فون پر کسی سے باتیں کرنے لگی۔ اس دوران راجو نے محسوس کیا کہ 125 پر سوار 2 نوجوان مسلسل ان کے تعاقب میں تھے۔ اسی طرح ان سے تقریباً 1 کلومیٹر آگے ایک اور سفید گاڑی بھی مخصوص فاصلہ برقرار رکھے جا رہی تھی، یعنی پوری ٹیم مختلف جگہوں پر سرگرم عمل ہے۔ راجو، گاڑی بائیں طرف موڑنی ہے، تھوڑا سا آگے جا کر رکنا، آہستہ چلو۔ پنکی کا انداز حکمیہ تھا۔ یہ ایک چھوٹی سڑک تھی جہاں ارد گرد درختوں کی قطاریں تھیں۔ تقریباً 2 کلومیٹر چلنے کے بعد سڑک ٹوٹی پھوٹی نظر آنے لگی، درخت ختم ہو گئے اور دائیں بائیں اونچے نیچے ٹیلوں کا سلسلہ دور تک پھیلا نظر آنے لگا۔ کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد پنکی نے کسی سے بات کی اور پھر راجو کو دائیں طرف کے راستے پر گاڑی ڈالنے کا کہا۔ یہ وہی راستہ تھا جو سیدھا حکم داد کے گاؤں کو جاتا تھا۔ سکینہ اور حکم داد کی صلح ہو چکی تھی۔ شکنتلا سے عورت کا دکھ نہ دیکھا گیا، حالانکہ یہ ایک پتھر دل ناگن تھی، لیکن صدیوں سے انسانوں کے درمیان رہتے رہتے اس میں کچھ انسانی جبلتیں اود کر آئی تھیں۔ حالانکہ رحم کے مفہوم سے وہ ناآشنا تھی، لیکن اگر کوئی خاص مفاد نہ ہو تو وہ عورت کا لحاظ کر جاتی تھی۔ شروع میں تو شکنتلا کو چونکہ موجودہ دور میں سہارا چاہیے تھا، اس زمانے سے ہم آہنگ ہونے کے لیے اس نے حکم داد کی بیوی بننے کا سوچا تھا، لیکن خوبصورت کے ملنے کے بعد اس نے حکم داد کی بجائے خوبصورت کے ساتھ رہنے کو بہتر جانا تھا، اسی لیے وہ سکینہ کے حق میں دستبردار ہو گئی تھی، لہٰذا اب اس کا وہاں کوئی کام نہ تھا۔ تھوڑی دیر میاں بیوی سے گپ لگانے کے بعد اس نے اجازت لے کر جانے کا اعلان کر دیا، تاہم یہ وعدہ ضرور کیا کہ آتی جاتی رہوں گی اور جب تک میں اس علاقے میں ہوں تمہیں مالی پریشانی کوئی نہیں آنے دوں گی۔ پھر وہ سکینہ سے گلے مل کر رخصت ہو گئی۔ یہ عین وہی لمحہ تھا جب پنکی اور راجو اس گاؤں کی حدود میں داخل ہو چکے تھے۔ شکنتلا مقامی شلوار قمیض میں ملبوس پیدل ہی چلتی آ رہی تھی۔ مقصد اس کا یہ تھا کہ آج کوئی شکار پھانس کر ہر حالت میں اس کا خون پینا ہے، اور غائب حالت میں تو وہ کوئی شکار پھانس ہی نہ سکتی تھی۔ ادھر پنکی اور راجو ہاتھوت سے 1 گھنٹہ بریفنگ لے کر چلے تھے۔ ہاتھوت نے انہیں بتایا تھا کہ جس دن سکینہ اس کی سہیلی چودھری فضل الدین کی حویلی میں اس کے پاس اسے پیر جانتے ہوئے اپنا مسئلہ لے کر آئی تھیں، تو وہ جیسے ہی واپس جانے کے لیے پلٹیں تو اس نے 2 تجربہ کار کھوجی ان کے پیچھے لگا دی تھی، کیونکہ ہاتھوت کو پتا تھا کہ سینکڑوں برس سے زندہ رہنے والی لڑکی سکینہ کی سوکن بن رہی ہے، لہٰذا اس کا بھی پتہ اسی گھر سے لگ سکتا ہے۔ ہاتھوت کے ان ہرکاروں نے کافی فاصلے پر رہ کر ان کا پیچھا کیا تھا، جس کا شکنتلا کو بھی پتہ نہ چلا تھا، کیونکہ وہ تو سکینہ اس کی سہیلی سے ذرا ہی پیچھے چل رہی تھی، اور اس کے بعد سکینہ کے گھر کے آس پاس ہر وقت کھوجی منڈلاتے رہتے تھے، تاکہ جیسے انہیں کوئی غیر مانوس حسین و جمیل لڑکی نظر آئے وہ موبائل فون پر ہاتھوت کو اطلاع کریں۔ اب جب ہاتھوت کو شمالہ، جسے ہاتھوت نے کچھ عرصہ پہلے کٹھن جاب سے غلام بنا لیا تھا، نے بتایا کہ اسے شکنتلا نام کی وہ لڑکی ملی ہے جس سے وہ 200 سال پہلے بھی ملاقات کر چکی ہے، کیونکہ شمالہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ سفر کرتی تھی اور شکنتلا بھی وقت کی لہروں پر سفر کرتے ہوئے اس دور میں پہنچی تھی۔ تو ہاتھوت کے کان کھڑے ہو گئے۔ اس نے شمالہ کو حکم دیا کہ غائب رہ کر شکنتلا کا پتہ کرے کہ وہ کہاں ہے۔ تو آج صبح شمالہ نے اطلاع دی کہ شکنتلا سکینہ کے گھر آ چکی ہے اور اس وقت حکم داد کے گھر یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ تو ہاتھوت نے راجو کو چارے کے طور پر پنکی کے ساتھ روانہ کر دیا۔ ہاتھوت کو اپنے کالے علم کے ذریعے یہ بھی پتہ چل چکا تھا کہ شکنتلا خونہ شام ہے۔ اب ہاتھوت کا پروگرام یہ تھا کہ شکنتلا کو یا تو اپنا ساتھی بنا لیا جائے یا اسے قابو کر لیا جائے، کیونکہ اس کا علم اسے بتا رہا تھا کہ اس قسم کی لڑکی کے ہاتھ پاؤں گردن کاٹ کر اگر اس کا خون پی لیا جائے تو اس کو پینے والا امر ہو سکتا ہے، اور اس پہلو کو ہاتھوت نے سب سے مخفی رکھا۔ شکنتلا ادھر ادھر گہری نظروں سے دیکھتی ہوئی اپنے لیے کسی شکار کو تلاش کرتی ہوئی ناک کی سیدھ میں چلی جا رہی تھی کہ اچانک اسے سامنے سے ایک گاڑی آتی دکھائی دی، جس کی رفتار برائے نام ہی تھی۔ گاڑی چلتے چلتے اس کے پاس آ کر رک گئی تو شکنتلا ان سواریوں کو بغور دیکھنے لگی۔ ایک خوش شکل سی ماڈرن لڑکی اور ایک کلین شیو سوٹڈ بوٹڈ صحت مند نوجوان۔
शकुंतला लड़की वाली साइड पर खड़ी थी। लड़की शकुंतला को अच्छे घराने की नजर आ रही थी। बात सुनिए। लड़की मुस्कुराकर शकुंतला से मुखातिब हुई। ऐसा है कि हमने बदरुल हसन साहब के बंगले पर जाना है। कर्नल बदरुल हसन। शकुंतला कर्नल बदरुल हसन का नाम सुनकर चौंक पड़ी। वो बड़ी हैरान हुई कि ये तो खूबसूरत के कोई जानने वाले हैं, लेकिन वो इस तरफ तो नहीं रहते। शकुंतला के मुंह से इस्तरारी तौर पर निकला। यही तो पिंकी की मंशा थी कि शकुंतला की जुबान से कोई ऐसा जुमला निकले जिससे बात बढ़ाने में मदद मिल सके। इसने जानबूझकर कर्नल बदरुल हसन का पूछा था, हालांकि उसे पता था कि वो इधर नहीं रहते, बल्कि वो तो कई किलोमीटर पीछे लिंक रोड पर रहते थे। फिर किस तरफ है इनका घर? पिंकी ऐसे अंदाज में बोलती हुई दरवाजा खोलकर बाहर निकल आई जैसे वो काफी देर से इनका घर तलाश कर करके थक गए हों। मैं उधर ही जा रही हूँ, अचानक शकुंतला के मुंह से निकल गया। अच्छा? पिंकी मसनूई हैरत से बोली। प्लीज आप ही हमें साथ ले चलिए, हम बड़ी दूर से आए हैं और इनका घर तलाश करके थक चुके हैं। कोई इस तरफ बताता है, कोई दूसरी तरफ बताता है। प्लीज अगर आप माइंड ना करें तो हमारे साथ आ जाइए। पिंकी ने हिचकिचाने के अंदाज में ऑफर की तो शकुंतला कुछ सोचने लगी और आखिर इस नतीजे पर पहुंची कि हरज तो कोई नहीं, इसी बहाने नए जमाने की हर तंगेज इजाद की फिर सैर हो जाएगी। इन मासूम इंसानों ने मेरे साथ क्या कर लेना है? ये सोचते ही शकुंतला ने आमादगी जाहिर कर दी। उसे मालूम था कि इस वक्त कर्नल साहब और खूबसूरत घर ही में होंगे, क्योंकि सुबह खूबसूरत इसे कह रही थी कि आज इसकी छुट्टी है कॉलेज से। और फिर शकुंतला को पिंकी ने पिछला दरवाजा खोलकर बिठा दिया और खुद भी दूसरे दरवाजे से दाखिल होकर इसके साथ पिछली नशिस्त पर विराजमान हो गई। आपका नाम? पिंकी ने मुजस्सम हिलाक बनकर नशीली गहरी मुस्कुराहट से पूछा तो शकुंतला ने बिला झिझक अपना नाम बता दिया और जवाबन पिंकी से नाम पूछा। तो इसके बाद शकुंतला कहने लगी कि क्या आप दोनों मियाँ बीवी हैं? नहीं नहीं, पिंकी हंसकर बोली, ये मेरे भाई हैं। हम खूबसूरत के कजन हैं। काफी अरसे बाद हम पाकिस्तान आए हैं। अभी कहाँ से आ रहे हैं? लाहौर से। पिंकी ने सोचे समझे मंसूबे के तहत फौरन कहा तो शकुंतला सोचने लगी कि बड़ा पुराना शहर है, आज भी आबाद है। तबाना पर हुकूमत के दौरान कई दफा इस शहर का नाम सुना था। शकुंतला साथ साथ राजू को रास्ता भी बता रही थी। आप लोग खूबसूरत के रिश्तेदार हैं? हाँ, हमारा इससे खून का रिश्ता है। खून का? शकुंतला हैरानगी से पिंकी को देखने लगी जिसने खून पर बड़ा जोर दिया था। हाँ, अब आपसे मैं सच्ची बात नहीं छुपाऊंगी, आगे आपकी मर्जी। क्या मतलब? शकुंतला इसकी बातों से उलझ रही थी। मैं समझाती हूँ। हम खूबसूरत को खून सप्लाई करते हैं और आपको भी कर सकते हैं। तुम्हें कैसे पता चला कि मैं खून पीती हूँ? शकुंतला एकदम चौकस और चौकन्नी हो गई। इसके जहन में खतरे की घंटी टन टन करने लगी। पिंकी जो गहरी नजरों से उसे देख रही थी एकदम हंस पड़ी, फिर बोली घबराने की कोई बात नहीं शकुंतला जी, कल रात से आप खूबसूरत के घर थी। वहां हमारे आदमियों ने आपको ट्रेस किया है। आपने इसके साथ मिलकर खून पिया जिससे हमें पता चल गया कि आपको खून की जरूरत होती है। ये लें। खूबसूरत थर्मास निकालकर ठंडा ठार खून डिस्पोजेबल कप में डालकर उसे पेश किया तो शकुंतला की हैरानगी नुक्ता अरूज पर पहुंच गई। चेक करें, नमूना पसंद ना आए तो मुआवजा न दीजिएगा, बिल्कुल खालस और ताज़ा है। आपसे सिर्फ चंद घंटे कबल ही एक इंसानी जिस्म से निकाला गया है। शकुंतला ने झिझकते हुए कप हाथ में लेकर छोटा सा घूंट लिया तो बड़ी हैरानगी हुई। बिल्कुल ताज़ा, इंतहाई लजीज, किसी जवान साल इंसान का खालिस खून था। शकुंतला से बेहतर जजमेंट कौन कर सकता था? आप सच सच बताओ कि तुम अब सच सच बताओ कि तुम कौन हो? मुझे गाड़ी में बिठाने का क्या मकसद है और मुझे कहाँ ले जाना चाहते हो? शकुंतला ने एक ही सांस में 3 सवाल किए तो पिंकी फिर हंस पड़ी। आप तो ऐसे ही खौफजदा हो रही हैं। पिंकी की बात सुनकर शकुंतला ने हाथ फेरा और तड़ाक से चांटा पिंकी के मुंह पर दे मारा। पिंकी इस अचानक उफ्ताद से शशदर रह गई। मेरे साथ सीधी और दो टोक बात करो। मैं तुमसे बार बार असल बात पूछ रही हूँ, तुम हंस हंस कर मुझे टालने की कोशिश कर रही हो। शकुंतला कीना तूज नजरों से उसे देख रही थी। पिंकी थोड़ी देर शकुंतला को देखती रही, फिर हाथूत की बात याद आ गई कि शकुंतला को असल बात बताने में कोई हर्ज नहीं। फिर संजीदगी से नरम अंदाज में कहने लगी, हमारा ताल्लुक आतिशी ग्रुप से है। हम इबलीस की पूजा करते हैं। हमारा एक बहुत बड़ा ग्रोह है। हमें आप जैसी नायाब, हसीन और ताकतवर साथी मिल जाए तो हम और मजबूत हो जाएंगे। इसके बदले आप जो मांगेंगी आपको देंगे। पिंकी ने बात मुकम्मल की तो शकुंतला सोच में पड़ गई। कुछ देर सोचने के बाद मुस्कुराई तो पिंकी के होंठ भी वाह होने लगे। उसे हाथूत ने पूरा सिखाकर भेजा था। शकुंतला ने ज्यादा हंगामा नहीं करना, ये रूह भी बदल सकती है और इंतहाई ताकतवर है। खूबसूरत कड़ियल मर्द और ताज़ा इंसानी खून हर रोज मुझे चाहिए होगा। शकुंतला ने अपनी शराइत पेश कर दी। मंजूर है, मसला ही कोई नहीं। पिंकी खिल उठी। चलो फिर ले चलो जहाँ ले जाना चाहती हो, शकुंतला ने बेपरवाही से कहा तो राजू ने गाड़ी मजीद तेज कर दी। लेकिन याद रखो, शकुंतला तनबीह के अंदाज में बोली, अगर मेरे साथ हेर फेर करने की या मुझे फांसने की कोशिश की तो सबसे पहले तुम्हारी शाहराग तक पहुंचूंगी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। पिंकी हंस पे आदत हंस पड़ी और राजू चुपचाप ड्राइविंग करता रहा। गाड़ी चलती रही। आखिरकार फरजाना की कोठी, जिसे रिस्पेशन कहा जाता है, के गेट पर गाड़ी रुकी। राजू उतर गया, नया ड्राइवर आ गया और साथ ही सुमन भी थी। कॉन्वॉय फिर चल पड़ा।
اب کی بار منزل مقصود ٹریننگ سینٹر تھا۔ راستے میں پنکی اسے کچھ باتیں سمجھاتی رہی۔ ٹریننگ سینٹر میں داخلے کے لیے آج ایک ویرانے میں بنے مکان کے آگے گاڑی روک دی گئی۔ سمن بے دھڑک اندر داخل ہو گئی۔ پنکی اور شکنتلا اس کے پیچھے تھی۔ سین میں ایک عورت بیٹھی آٹا گوندھ رہی تھی اور ایک مرد چارپائی پر بیٹھا حقہ پی رہا تھا۔ دونوں نے کسی حیرت کا اظہار نہ کیا، نہ سمن وغیرہ نے ان سے سلام دعا کی۔ سمن سیدھا سین کے کونے میں موجود کنویں کی منڈیر کے قریب پہنچ گئی، جس پر لکڑی کا پرانا گول تختہ پڑا تھا۔ سمن کے نزدیک پہنچتے ہی تختہ بغیر آواز کے ایک طرف ہو گیا اور کنویں میں اینٹوں کی گول دیوار کے ساتھ سٹیل کی ایک سیڑھی لگی ہوئی تھی۔ شکنتلا یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ سمن نے اسے سمجھایا کہ ہمارے خفیہ ٹھکانے میں جانے کے لیے اسی طرح مختلف راستے ہیں۔ سمن نے مسکرا کر شکنتلا کو سیڑھی سے اترنے کی صدا کی تو شکنتلا لمحے بھر کو سوچ کر مانیہز انداز میں مسکرانے لگی اور پھر پنکی کی چیخ نکل گئی جب اس نے دیکھا کہ شکنتلا کے پاؤں زمین سے اٹھتے ہوئے کنویں سے بلند ہو گئے اور پھر کنویں کے عین اوپر آ کر شکنتلا اڑنے کے انداز میں کنویں میں اترنے لگی۔ سیڑھی کی سے کیا ضرورت تھی؟ سمن اور پنکی بھی سیڑھی سے اتر کر نیچے چلے گئی کہ یقیناً اب اوپر سے کنواں بند ہو چکا ہوگا۔ شکنتلا ان دونوں سے قبل نیچے اتر چکی تھی۔ سامنے ہی اسے لوہے کا خوبصورت مضبوط دروازہ نظر آیا۔ کنویں کی تہہ روشن اور خشک تھی، یہاں پانی نہ تھا۔ تھوڑی دیر بعد پنکی اور سمن بھی آگئی تو اچانک دروازہ بے آواز کھل گیا اور دونوں پٹ دائیں بائیں سمٹ گئے۔ آگے راہداری تھی۔ اب پنکی لیڈ کرنے لگی کیونکہ یہاں کی انچارج وہی تھی۔ آخر وہ ایک دروازے کے پاس رک گئی اور بیل بجائی تو چند ہی ساتوں میں یہ دروازہ بھی واہ ہو گیا۔ شکنتلا ایک ایک عمل اور جگہ بغور دیکھ اور یاد رکھ رہی تھی۔ کمرے میں مستطیل میز کے گرد فرزانہ، ہاتھوت اور وہی شریرے بدن کا افریقی بیٹھے تھے۔ پنکی نے شکنتلا کو ایک نشست پر بٹھایا اور پھر سمن اور پنکی نے بھی کرسیاں سنبھال لیں۔ واہ بھائی واہ! شکنتلا نے 3 بار تالی بجائی۔ بہت خوب! اتنا بڑا اور خفیہ اڈا مجرمانہ سرگرمیوں کے لیے واقعی موزوں ترین ہے۔ شکنتلا داد دیے بغیر نہ رہ سکی، لیکن پھر اچانک یکدم خاموش ہو گئی اور ہاتھوت کو بغور دیکھنے لگی۔ اوہ! شکنتلا ہونٹ سکیٹ کر بولی۔ اب سمجھیے آپ کا نام۔ وہ انگلی سے ہاتھوت کو اشارہ کر کے بولی تو ہاتھوت حیران ہو گیا اور پھر آہستگی سے بولا، ہاتھوت لگتا ہے مجھے پہلے سے جانتی ہو۔ شکنتلا زلفیں جھڑک کر بولی، یہ سب تمہارا ہی کیا دھرا ہے۔ میرے بارے میں ساری معلومات ان لوگوں کو یقیناً تم ہی نے فراہم کی ہوں گی کہ ایک ایسی لڑکی بھی موجود ہے جو سینکڑوں سال سے زندہ ہے۔ کیوں؟ ہاتھوت مزید حیران ہو گیا اور ہونکوں کی طرح شکنتلا کو تکنے لگا۔ تو تم مجھے اور میرے بارے میں اتنا کچھ کیسے جانتی ہو؟ تم 70-75 سال کی عمر لے کر اتنے طاق ہو چکے ہو کہ میرے بارے میں جان گئے، اور میں جو تمہارے پردادا کے لکڑ دادا کے وقت سے دنیا میں گھوم رہی ہوں، کیا سمجھتے ہو کہ میں چگند ہوں؟ شکنتلا اسے گھورتے ہوئے بولی۔